मुसलमानों की नस्ल कशी की बाकायदा मुहिम शुरू हो चुकी है। 17 और 19 दिसंबर के दरमियान बड़े मजहबी रहनुमाओं, दाई बाजू के कारकुनान, सख्त गिर बुनियाद परस्त और अस्करियत पसंद और हिंदुत्व तंजीमों का एक बड़ा मजमा हरिद्वार में मजहबी पार्लियामेंट के नाम से एक तकरीब के लिए इकट्ठा हुआ। 3 दिनों के दौरान इस तकरीब में नफरत आमेज तकारीर, तशद्दुद के लिए मुतहरिक होने वाले मुस्लिम मुखालिफ जज्बात की गैर मामूली रविश देखने में आई और इस तकरीब में बीजेपी लीडर भी शामिल हुए। मैंने पटेल ना होता तो ये कश्मीर जो था ये नेहरू ने दे दिया हुआ था। उससे नेहरू भी ज्यादा था कि चाहे जाए चाहे कश्मीर, वो उससे फिर फौजें भेजी हैं, सब कुछ किया और आगे जाके क्योंकि वो हिंदू इंतहा पसंद जमातें उनके 3 रोज़ा इज्तिमा में नफरत अंगेज तकारीर और उनमें अकलियतों के खात्मे, खुसूसन जो 20 करोड़ आबादी की हामिल मुस्लिम अकलियत है उसको बाकायदा निशाना बनाया जा रहा है। भारतीय मीडिया की कई रिपोर्ट्स में जो इंतहा पसंद जमातें उनके रहनुमाओं का हवाला देकर बाकायदा बताया गया है कि जी मुल्क में ये जो नफरत अंगेज तकारीर है इसका एक और सिलसिला हालिया इज्तिमा में देखा गया है। तो क्या कहेंगे आप कि ये मोदी सरकार जब तक रहेगी अकलियतों के साथ यही होता रहेगा, उनकी जिंदगी खतरे में रहेंगी? देखें, हिंदुत्व का जो विजन है वो यही है। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने बड़ी दफ़ा ये बात की है, उनका है कि इंतहा पसंद, हिंदू इंतहा पसंदी, हिंदुत्व, अखंड भारत और उनका सिर्फ हिंदू स्टेट होनी चाहिए। अब ये जो MP है, जो बीजेपी की जो तकरीरें 4 लगे तकरीरें कर रहे थे, आप उनके अल्फाज सुने। वो ये कह रहे थे कि अब तलवारों का और डंडों का वक्त गुजर गया, हमें नए हथियार, जदीद हथियार लेके मुसलमानों को मारना पड़ेगा। आप इससे देखें, एंड इट इज नॉट ओनली मुसलमान, ऑल माइनॉरिटी। ये निशाना उनके सिख भी हैं, सिखों से अभी इसलिए डर रहे हैं 2023 में वो खालिस्तान की प्रॉपर तारीख चलाने वाले हैं। रेफरेंडम वो उन्होंने काफ़ी हद तक कंप्लीट कर लिए हैं। फिर वहाँ ईसाइयों को देख लें और अपनी अकलियतों को देख लें जो इनके गलत हैं, उनके साथ क्या करते हैं। तो आई थिंक ये ऐसे इंतहा पसंद हो चुके हैं। ये मुझे यकीन है कि ये नरेंद्र मोदी जो है, ये आप देखेंगे इंशाल्लाह ये भारत की तोड़ फोड़ में इसका नुमाया किरदार होगा। अगर सोवियत यूनियन की 15 रियासतें टूट सकती हैं इतनी फौज होने के बावजूद, तो इनकी फौज जो अनट्रेंड है, अनप्रोफेशनल है, कमांड उनकी अच्छी नहीं है, उनके अपने मुल्की मसाइल के अंदर घिरे हुए हैं, तो वो कैसे इनको टूटने से बचाएगा। उधर एंसेलाइट मूवमेंट्स हैं, मीजूज हैं, नागाज हैं। नागालैंड में आपने देखा कि क्या अभी 16 उनके फौजी मार दिए, वो सिविलियन की बसें चढ़ा दी, गाड़ियाँ चला दी गई। तो आई थिंक कश्मीर है, फिर खालिस्तान है, सब लोग खड़े होकर इंडिया पे इंशाल्लाह तोड़ेंगे। ये हम अपनी जिंदगी में देखेंगे। लाइन और जिसके ऊपर वो चल रहे हैं, इसका कोई रोक है, कहीं इसका कोई दरवाजा? उसकी वजह यह है कि बहुत मुश्किल है। देखें, 1921 में जब संगठन तहरीक आई है तो बरसगीर में 7 करोड़ मुसलमान थे और 22 करोड़ हिंदू थे। अच्छा जी। और एक शख्स का नाम था पंडित मदन मोहन मालवीय, इसने संगठन तहरीक शुरू की थी। संगठन तहरीक थी, ये कहती थी कि 22 करोड़ हिंदुओं को 7 करोड़ मुसलमानों से खतरा है। अंग्रेज आ चुका हुआ था और कहते थे कि हम इनका मुकाबला करेंगे गांव में, देहातों में, खंजर से, चाकू से, तलवार से, जिस तरह भी होगा हम ये काम करेंगे। लेकिन उसके साथ साथ 1921 में एक और शख्स था, स्वामी दयानंद सरस्वती, उसने एक तहरीक चलाई थी, शुद्धि कहते हैं पाकीज़ा करना किसी। उन्होंने कहा था कि देखिए वो नस्लें जो सदियों से बरसगीर पाक व हिंद में आबाद थीं, जैसे मसलन राजपूत हैं, जैसे मसलन इस तरह के और 2-3 छोटे छोटे जाट हैं, ये लोग हैं, ये जो मुसलमानों की आमद की वजह से दलित जो थे ये मुसलमानों की आमद के मुसलमान हो गए थे और राजे महाराजाओं को छोड़ गए थे, इनको हम वापस पाकीज़ा करेंगे, धर्म में लेके आएंगे। तो 1921 के अंदर इन दोनों तंजीमों का, दोनों का मोटो एक था, लेकिन दोनों के जो थे तरीक़ेकार मुख्तलिफ थे। शुद्धि से जो बच निकलता था उसको संगठन पकड़ लेती थी और जो संगठन से भी निकलता था उसको फिर इलाका बदल कर दिया जाता था। इसी के अंदर से एक शख्सियत उठी थी जिसने हिंदुत्व किताब लिखी थी, उसका नाम था सावरकर। और सावरकर ने जो किताब लिखी थी उसकी बुनियाद पे 1925 में ये जो अभी ये लोग नजर आ रहे हैं, एक इलाका था शहर नागपुर। अच्छा। नागपुर में अपनी एक मुसल्लह तंजीम कायम की थी, का नाम था विश्व हिंदू परिषद। और विश्व हिंदू परिषद के आगे फिर 2 छोटे छोटे धड़े थे, जिनमें एक राष्ट्रीय सेवक संघ और एक था बजरंग दल और एक औरतों की बजरंग दल थी। ये तीनों चारों इनको बाकायदा उन्होंने ट्रेनिंग करने के साथ साथ उन्होंने कहा था कि असल मसला ये है कि हम इस बरसगीर पाक व हिंद के अंदर किसी मुसलमान की शक्ल देखना भी पसंद नहीं करते।
کیونکہ انہوں نے ہمارے پورے کے پورے اس پورے خطے کا ستیاناش کیا ہے، اس کو بھرشٹ کر دیا ہے، اس کو ناپاک کر دیا ہے، اور جس طرح رسوئی کو پاک کرنے کے لیے گنگا جل ہوتا ہے، اس طرح مسلمانوں کو پاک کرنے کے لیے مسلمانوں کا خون ہونا چاہیے. جب تک وہ خون نہیں بہتا اس وقت تک یہ ٹھیک نہیں ہوتی. تو مسلمان ہو جاتا ہے اس کو رکھ لیتے ہیں، لیکن ان لوگوں کے ہم ہندو ہونے کو بھی نہیں مانتے، اگرچہ کہ اب وہ ایک جعفری صاحب ہیں جو کہ ان کو شیعہ وقف کے سربراہ تھے، وہ ان کو مان لیا انہوں نے. وسیم جعفر ان کو مان لیا ہے. ایک اور صاحب ہے وہ بھی گئے ہیں. ہاں وہ ایک اور، حالانکہ وہ جاٹ ہیں نہ برائی ہیں، وہ تو سادات میں سے ہیں. نعوذ باللہ یہ صورتحال آ گئی ہے مسلمانوں کے اوپر. تو لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے کہا تھا ان کو ہم نے باہر نکالنا ہے، یا تو بحر عرب میں پھینک دینا، یہ واپس افغانستان چلے جائیں یا ایران چلے جائیں، سعودی عرب چلے جائیں، جہاں جانا چاہیں چلے جائیں، یہ کہیں سرزمین پر نہیں رہیں. 1925 کے اندر انہوں نے سب سے پہلے ایک قانون توڑا تھا اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے، اور قانون انگریز کا بنایا ہوا یہ تھا کہ کسی مسجد کے سامنے سے گزرتے ہوئے اگر کوئی رتھ یاترا ہے یا کوئی اور چیز ہے یا کوئی ایون جلوس ہے، اچھا، یا کوئی ایون شادی کی تقریب ہے، تو مسجد کے سامنے سے نفیریاں اور بانسیں اور باجے اور یہ بند کر دیے جائیں گے. مسجد گزر جائے تو پھر اس کے بعد آپ بے شک تو بجا سکتے ہیں. تو انہوں نے سب سے پہلے وہاں پر ایک یاترا نکالی تھی، اور مسجد کے سامنے انہوں نے وہ بینڈ بجائے تھے جس پر باقاعدہ فسادات ہوئے تھے اور کچھ لوگ گرفتار ہوئے تھے. لیکن یہ مستقل چلتے رہے. اب دیکھیں، کہا جاتا ہے کہ مسلمانوں نے برصغیر کو تقسیم کیا. نہیں، مسلمانوں کو رہنے کے قابل رہنے ہی نہیں دیا گیا تھا. 1925 سے لے کے 1947 تک یہ اپنی تنظیم کو آہستہ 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 مضبوط کرتے رہے. اور اس کے مقابلے کے اندر دو تنظیمیں جو تھیں انگریز نے بنائی تھیں، وہ بیسیکلی وہ پاکستان میں، ایک تو کانگریس تھی، اس کا بھی پہلا صدر جو انگریز تھا، دوسرا مسلم لیگ کا بھی پہلا صدر انگریز تھا. اچھا، تو اس کو وہ بھی بیسیکلی ایک ویلفیئر قسم کی لیکن پھر مسلمان جو تھے اس کے اندر ان کی لیڈرشپ نواب سلیم اللہ خان وغیرہ اور یہ لوگ جب آئے، پھر آغا خان وہاں پہنچے، انہوں نے بالکل اور طرح کا. اسی طرح کانگریس کی لیڈرشپ جو تھی وہ بھی ہندو، ان کے نہرو خاندان کے ہاتھ میں آ گئی، اور گاندھی ان کا بیسیکلی پرماتما اور مہاتما اور پتہ نہیں کیا بنتا چلا گیا. یہی وہ لوگ تھے کہ جنہوں نے کہا تھا کہ تم اس کو ہندوستان کی تقسیم ہم نہیں چاہتے. اسی لیے گوڈسے جو تھا اس نے 1 سال کے اندر گاندھی کو قتل کر دیا تھا، اور آج تک وہ گوڈسے کا دن مناتے ہیں. اسی لیے وہ نہرو خاندان کو گالیاں دیتے ہیں، اور پٹیل کو، ولبھ بھائی پٹیل کو اوپر سمجھتے ہیں، کیونکہ سمجھتے ہیں کہ ولبھ بھائی پٹیل وہ شخص تھا کہ جو مسلمانوں کے خلاف تھا. اور اسی لیے انہوں نے آپ دیکھا کہ مودی نے سب سے بڑا مجسمہ اس وقت جو ہے وہ گجرات میں لگایا ہے، وہ ولبھ بھائی پٹیل کا مجسمہ لگایا ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں ہی ہماری آرزو اور امنگوں کا ترجمان تھا. کیونکہ اب اس کا وقت بہت قریب ہے. کرائن یہ اب بتا رہے ہیں کہ یہ جنگ جس کے بارے میں گزشتہ کئی سو سال سے ذکر ہوتا رہا، وہ اب سر پہ آن پہنچی ہے کہ کسی وقت بھی نکارہ جنگ بچ جائے. اب وقت زیادہ نہیں ہے. اچھا، ایک مشہور حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، صلی اللہ علیہ وسلم، امام قرطبی نے بھی ذکر کیا، اس میں آپ نے مختلف خطوں کے بارے میں، ان کی آپس کی رفت کے بارے میں، بڑی مشہور حدیث ہے، بیضاء الارض والی بات ہے کہ دنیا کے اندر خرابی. اس میں ایک بڑی فورن پالیسی گائیڈ لائن دی ہوئی. میں اس سے پوچھ جاتا ہوں کہ ہمارے اس میں کیا ہو. آپ نے فرمایا خراب سندھ من الہند، ہند کی جو سندھ جو ہے، جو ہمارا علاقہ ہے، اس میں جب خرابی آئے گی تو ہند کی طرف سے آئے. خراب الہند من الصین، اور ہند کو تباہ جو ہے وہ چین کرے. اب یہ جو خطہ 1400 سال پہلے گائیڈ لائن تھی، یہ فورن پالیسی گائیڈ لائن ہے. یہ جو آپ دیکھے گا کہ یہ پٹیل نہ ہوتا تو یہ کشمیر جو تھا یہ نہرو نے دے دیا ہوا تھا. اس نے بھی زیادہ تھا کہ چاہے جائے چاہے کشمیر، وہ اس نے پھر فوجیں بھیجی ہیں، سب کچھ کیا، اور آگے جا کے کیونکہ وہ اس وقت وزیر دفاع تھا نہرو کیبنٹ کے اندر. یہ وہ ساری کی ساری چیز جو تھے اب گڑگاؤں جو ہے اس میں مسجد نماز پڑھنے کا مسئلہ، ساری زندگی مسلمان جو تھے جمعے کی نماز کے لیے علیحدہ میدان استعمال کرتے تھے. ہمارے یہاں بڑی بڑی مسجدیں بن گئی، پہلے نہیں تھی. جب بادشاہ مسجد نہیں بنی تھی تو وزیر خان کی مسجد میں بھی نماز نہیں ہوتی تھی، باہر پڑھی جاتی تھی منٹو پارک میں اور جگہ پہ. لیکن یہ تو اورنگزیب بارمگیر نے آ کے پھر بادشاہ مسجد بنایا. گڑگاؤں میں انہوں نے کہا کہ ہم کسی جگہ نماز آپ کو نہیں پڑھنے دیں، اپنی مسجد بنائیں. اب وہ مسجد کب بنے، کیسے بنے، مسلمانوں کے پاس پیسہ کہاں سے آئے، سارا کچھ. تو مسلمانوں کا وہاں جینا دوبر ہو چکا ہوا. اور مجھے لگتا یہ ہے اس کی وجوہات یہی ہیں جو یہ ویڈیو، وجہ یہ ہے کہ ایک دن ایسا آئے گا جب لیول یہ آ جاتا ہے. پہلے تو 7 کروڑ تھے نا، اب تو وہ 24 کروڑ ہو چکے ہیں. اور 24 کروڑ کم آبادی نہیں ہوتی کسی ملک کے اندر اتھل پتھل پیدا